हेलो स्टूडेंट्स, अस्सलामु अलैकुम। आज हम सभी 10th क्लास की उर्दू की किताब जान पहचान का 3rd सबक पढ़ेंगे, जिसका नाम है नेकी और बदी। ये एक नज़म है और इसका उन्वान जो है नेकी और बदी है। इससे मुराद ये है कि जो लोग नेकी का काम करते हैं उन्हें नेकी का फल मिलता है, और जो बदी करते हैं उनके साथ भी बदी होती है। यानी कि जो अच्छा काम करते हैं उनके साथ अच्छाई का मामला पेश आता है, और जो लोग बुरा काम करते हैं उनके साथ एक न एक दिन बुराई का मामला पेश आता है। इस दुनिया में जो जैसा करेगा वैसा ही पाएगा। तो चलिए करते हैं नेकी और बदी। मुश्किल अल्फाज के मायने करेंगे। पहले हम अल्फाज हैं, लफ्ज़ हैं अदल परस्ती यानी कि इंसाफ परस्ती। शमशेर तलवार, शमशेर तलवार। तबर कुल्हाड़ी जैसा बड़ा हथियार। सना भाला, सना भाला। बाला ऊंचा बुलंद। नान रोटी, नान रोटी। गर्क करना यानी कि डुबोना। नहरनी नाखून काटने का आला। दस्त बदस्ती हाथों हाथ, एक हाथ से देना दूसरे हाथ से लेना। किसी चीज़ का एक हाथ से दूसरे हाथ में पहुंचना। दस्त बदस्ती हाथों हाथ, एक हाथ से देना दूसरे हाथ से लेना। चलिए अब रीड करते हैं। है दुनिया जिसका नाव मियाँ ये एक तरह की बस्ती है दुनिया जिसका नाव मियाँ ये एक तरह की बस्ती है। जो महंगों को तो महंगी है और सस्तों को ये सस्ती है। जो महंगों को तो महंगी है और सस्तों को ये सस्ती है। यहाँ हरदम झगड़े उठते हैं, हर आन अदालत बसती है। गर मस्त करे तो मस्ती है और पस्त करे तो पस्ती है। गर मस्त करे तो मस्ती है और पस्त करे तो पस्ती है। कुछ देर नहीं अंधेर नहीं, कुछ देर नहीं अंधेर नहीं, इंसाफ और अदल परस्ती है। इस हाथ करो उस हाथ मिले, यहाँ सौदा दस्त बदस्ती है। अब हम सियाक व सबाक करेंगे, यानी कि हिंदी में जैसे प्रसंग होता है, यानी कि ये किस लेसन का है। अगर एग्ज़ाम टाइम में हमारा ये पैराग्राफ आ जाए तो आपको इसमें ये बताना है कि ये कौन से लेसन का है, कौन से मजमून का है। तो इसको ही प्रसंग बोलते हैं। तो चलिए करते हैं सियाक व सबाक, यानी कि प्रसंग को सियाक व सबाक कहते हैं। ये अशार नज़ीर अकबर आबादी की नज़म नेकी और बदी से लिया गया है। ये अशार नज़ीर अकबर आबादी की नज़म नेकी और बदी से लिए गए हैं। अब हम अशार की तशरीह करेंगे। अशार की तशरीह यानी कि ये जो शेर दिए हुए हैं इनकी तशरीह यानी कि ट्रांसलेशन करेंगे। नज़ीर अकबर आबादी ने अपने मखसूस अंदाज में, यानी कि नज़ीर अकबर आबादी ने अपने ख़ास अंदाज में नेकी और बदी पर तबसरा किया है। वो कहते हैं कि मियाँ जिसका नाम दुनिया है ये अलग तरह की बस्ती है। यहाँ हर तरह के लोग रहते हैं, जो अच्छे लोगों के लिए अच्छी और बुरे लोगों के लिए बुरी है। जो लोग महंगे हैं यानी कि इज़्ज़तदार साहिब हैसियत हैं, उनके लिए इज़्ज़त की जगह है, उनके लिए ये इज़्ज़त की जगह है। और जो लोग सस्ते यानी कि गरीब और नादार हैं उनके लिए सस्ती है। यानी इस दुनिया में अमीर भी ज़िंदगी गुजारता है और गरीब की भी बसर हो जाती है। यहाँ लम्हा लम्हा कुछ ना कुछ होता रहता है।
ہر دم جھگڑے اٹھتے ہیں، ہنگامے برپا ہوتے ہیں اور پھر ان جھگڑوں کے لیے عدالت منعقد ہوتی ہے۔ مطلب یہ ہے کہ جو جیسا کرتا ہے اسے اس کا بدلہ مل جاتا ہے۔ اگر کوئی مست دنیا سے یعنی کہ بے خبر رہ کر زندگی گزارنا چاہتا ہے تو اس کے لیے بھی مستی کے سامان ہیں، اور جو لوگ غلط کام کرتے ہیں تو ان کے لیے یہ دنیا اتنی ہی پست ہو جاتی ہے۔ بس یہ سمجھ لیجئے کہ اس دنیا میں ہر کام کا انجام سامنے آ جاتا ہے، کچھ دیر نہیں لگتی اور اندھیر یعنی کہ ناانصافی بھی نہیں ہوتی ہے کہ برے کام کا نتیجہ سامنے نہ آئے۔ اس دنیا میں انصاف اور عدل پرستی ہے، جو جیسا کرتا ہے وہ اس کے سامنے آ جاتا ہے، سب کچھ ہاتھ کے ہاتھ مل جاتا ہے۔ جو اور کسی کا مان رکھے تو پھر اس کو بھی مان ملے، جو اور کسی کا مان رکھے تو پھر اس کو بھی مان ملے، جو پان کھلاوے پان ملے، جو روٹی دے تو نان ملے، نقصان کرے نقصان ملے، احسان کرے احسان ملے، جو جیسا جس کے ساتھ کرے پھر ویسا اس کو آن ملے، کچھ دیر نہیں اندھیر نہیں، انصاف اور عدل پرستی ہے، اس ہاتھ کرو اس ہاتھ ملے، یا سودا دست بدستی ہے۔ اب سیاق و سباق کریں گے۔ یہ اشعار نذیر اکبر آبادی کی نظم نیکی اور بدی سے لیے گئے ہیں۔ اب ہم اشعار کی تشریح کریں گے۔ نذیر نظم کے دوسرے بند میں کہہ رہے ہیں کہ اس دنیا میں جو دوسروں کی عزت کرتا ہے اس کی بھی عزت ہوتی ہے، اور جو کسی کو پان کھلاتا ہے تو اسے بھی لوگ پان کھلاتے ہیں، جو روٹی دیتا ہے تو اسے بھی نان روٹی ملتی ہے، جو کسی کے ساتھ غلط کام کرتا ہے اور نقصان ہوتا ہے، جو کسی کے ساتھ غلط کام کرتا ہے اور تو نقصان ہوتا ہے تو پھر اس کا بھی نقصان ہوتا ہے، جو کسی کے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہے تو اس کے ساتھ بھی اچھا سلوک ہوتا ہے، جو جس کے ساتھ جیسا کرتا ہے پھر اگلے لمحے اس کے ساتھ بھی ویسا ہی ہوتا ہے۔ اس دنیا میں ہر کام کا انجام سامنے آ جاتا ہے، کچھ دیر نہیں لگتی اور اندھیر بھی نہیں ہوتا کہ برے کام کا نتیجہ سامنے نہ آئے۔ اس دنیا میں انصاف اور عدل پرستی ہے، جو جیسا کرتا ہے اس کے سامنے آ جاتا ہے۔ جو پار اتارے اوروں کو اس کی بھی ناؤ اترتی ہے، جو غرق کرے پھر اس کو بھی یہاں ڈبکو کرنی ہے۔ شمشیر تبر بندوق سنا اور نشتر تیر نہرنی ہے، یا جیسی جیسی کرنی ہے پھر ویسی ویسی بھرنی ہے، کچھ دیر نہیں اندھیر نہیں، انصاف اور عدل پرستی ہے، اس ہاتھ کرو اس ہاتھ ملے، یا سودا دست بدستی ہے۔ سیاق و سباق۔ یہ اشعار نذیر اکبر آبادی کی نظم نیکی اور بدی سے لیے گئے ہیں۔ اب ہم اشعار کی تشریح کریں گے۔ نذیر کہتے ہیں کہ جو دوسروں کو پار اتارتا ہے اس کی بھی ناؤ پار اترتی ہے، یعنی جو دوسروں کے لیے اچھے کام کرتا ہے اس کے ساتھ بھی اچھا ہوتا ہے، اور جو دوسروں کو ڈبوتا ہے پھر اس کی ناؤ بھی ڈوبتی ہے، یعنی دوسروں کو نقصان پہنچانے والا خود بھی نقصان سے نہیں بچ سکتا۔ تلوار، تیر، بھالا، برچھی، نشتر یہ سب کیا ہیں؟ زخم دینے والے آلات ہیں۔ مطلب ان میں سے تلوار، تیر، بھالا، برچھی، نشتر ہو یا نہرنی، چھوٹا ناخن تراش یعنی کہ نہرنی، چھوٹا ناخن تراش سے جو بھی کام کیا جاتا ہے اس کے ویسے ہی اثرات دیکھنے میں آتے ہیں۔ یہاں جو جیسا کرتا ہے پھر ویسا ہی بھرتا ہے،
مطلب یہ ہے کہ ہر کام کا انجام سامنے آ جاتا ہے، کچھ دیر نہیں لگتی اور اندھیر بھی نہیں ہوتا، بس سب کچھ ہاتھ کے ہاتھ مل جاتا ہے۔ جو اور کا اونچا بول کرے تو اس کا بول بھی بالا ہے، اور دے پٹکے تو اس کو بھی پتھر کوئی پٹکنے والا ہے۔ بے ظلم و خطا جس ظالم نے مظلوم ذبح کر ڈالا ہے، اس ظالم کے بھی لوہو کا پھر بہتا ندی نالا ہے۔ کچھ دیر نہیں اندھیر نہیں، انصاف اور عدل پرستی ہے، اس ہاتھ کرو اس ہاتھ ملے، یا سودا دست بدستی ہے۔ سیاق و سباق: یہ اشعار نذیر اکبر آبادی کی نظم نیکی اور بدی سے لیے گئے ہیں۔ اشعار کی تشریح کریں گے۔ اس بند میں نذیر کہہ رہے ہیں، یعنی کہ رائٹر کہہ رہے ہیں کہ جو شخص کسی بات کو سراہے اس کا احترام کرے، جو شخص کسی کی بات کو سراہے اس کا احترام کرے تو پھر دوسرے بھی اسے سراہتے اور عزت کرتے ہیں، اور جو کسی کو ذلیل و خوار کرتا ہے تو پھر اسے بھی ذلیل و خوار ہونا پڑتا ہے۔ جو شخص کسی کے ساتھ بلا وجہ ظلم و ستم کرتا ہے، کسی کو مار ڈالتا ہے، تو پھر لوگ اس کے ساتھ بھی ویسا ہی سلوک کرتے ہیں، پھر اس کا لہو مینس یعنی کہ خون بھی زمین پر بہتا ہوا نظر آتا ہے، یعنی جو جیسا کرتا ہے اسے ویسا ہی بھگتنا ہوتا ہے۔ اس دنیا میں نہ تو دیر ہوتی ہے نہ اندھیر، یہاں انصاف اور عدل پرستی ہے۔ اس ہاتھ کا کیا ہوا اس ہاتھ کے سامنے آتا ہے، سب کچھ ہاتھ کے ہاتھ مل جاتا ہے۔ نظم کا مرکزی خیال: نظم کا عنوان نیکی اور بدی ہے۔ اس سے مراد یہ ہے کہ لوگ نیک کام کرتے ہیں تو انہیں نیکی کا پھل ملتا ہے، اور جو بدی کرتے ہیں ان کے ساتھ بھی بدی ہوتی ہے۔ اس دنیا میں جو جیسا کرے گا ویسا پائے گا، یہاں ہاتھ کے ہاتھ ہر بات کا فیصلہ ہو جاتا ہے۔ اب ہم مشقی سوال و جواب کریں گے۔ سوال نمبر فرسٹ ہے، نظم کے پہلے بند میں دنیا کو کس طرح کی بستی بتایا گیا ہے؟ تو جواب ہے اس کا، دنیا کو ایسی بستی بتایا گیا ہے کہ یہاں جو جیسا کرتا ہے ویسا پاتا ہے، کیونکہ اس دنیا میں ہی عدل و انصاف ہوتا ہے، ہاتھ کے ہاتھ سب معاملہ نپٹ جاتا ہے، اچھا کرنے والے کے ساتھ اچھا اور برا کرنے والے کے ساتھ برا ہوتا ہے، اس بستی کا یہی قاعدہ ہے۔ سوال نمبر سیکنڈ ہے، کچھ دیر نہیں اندھیر نہیں سے شاعر کی کیا مراد ہے؟ جواب، شاعر کا کہنا ہے کہ ہم جو کچھ کرتے ہیں اس کے اثرات جلد ہوتے ہیں، ایسا نہیں ہے کہ برا کام کرنے والے کو اس کی سزا نہیں ملے اور نیکی کرنے والا نیکی کا پھل نہیں پائے، اس دنیا میں کسی کے ساتھ ناانصافی نہیں ہوتی۔ سوال نمبر تھرڈ ہے، کس کی ناؤ پار اترتی ہے؟ جواب، جو دوسروں کو پار لگاتا ہے اس کی ناؤ بھی پار اترتی ہے، یعنی کوئی ضرورت مند ہو یا پریشانی میں مبتلا ہو اور دوسرا شخص اس کی مدد کرے تو مدد کرنے والے کو بھی اس کا صلہ ملتا ہے، اس کی ضرورت اور پریشانی کے وقت دوسرے لوگ ساتھ دیتے ہیں۔ سوال نمبر فورتھ ہے، ظالم کو ظلم کا کیا بدلہ ملتا ہے؟ جواب، جو دوسروں کے ساتھ ظلم کرتا ہے لوگ اس کے ساتھ بھی ویسا ہی سلوک کرتے ہیں، جو بلا وجہ کسی کو ستاتا اور پریشان کرتا ہے ایک روز اسے بھی ظلم سہنے پڑتے ہیں اور پریشانیوں میں وہ مبتلا ہوتا ہے۔ نیچے لکھے ہوئے محاوروں کو جملوں میں استعمال کیجیے۔ الفاظ، جیسی کرنی ویسی بھرنی۔ تو اسلم نے راستہ چلتے ہوئے بلا وجہ احمد کو دھکا دیا، تھوڑی دور چلا تھا کہ ایک اسکوٹر سے ٹکرا گیا۔ سچ ہے، جیسی کرنی ویسی بھرنی۔ بول بالا ہونا،
सच का हमेशा बोलबाला होता है। पार उतरना, जो लोग खुलूस के साथ दूसरों की मदद करते हैं, परेशानी के वक्त खुदा उनकी मदद करता है और उनकी कश्ती पार उतारता है। मान रखना, तुम दूसरों का मान रखो, दूसरे तुम्हारा मान रखेंगे। मुहावरे। अपने पाँव पर खड़ा होना। इस महंगाई के ज़माने में हर नौजवान को अपने पाँव पर खड़ा होना चाहिए। वालिदैन पर बोझ ना बनना चाहिए। जान में जान आना। चंद दिन पहले अब्बा जान बीमार थे, अब उनके तंदुरुस्त होने पर सबकी जान में जान आई। बाग बाग होना। 10वीं क्लास के इम्तिहान में फर्स्ट आने पर दिल बाग बाग हो गया। अब हम सबक से मुतालिक एक अहम सवाल करेंगे जो कि बहुत ज़रूरी है। तो सवाल है, नज़म, नेकी और बदी की खुसूसियात अपने अल्फाज में बयान कीजिए। ये जो नज़म है, लेसन है, नेकी और बदी, उसकी ख़ास बातें अपने अल्फाज में हमें बयान करनी है। तो इस नज़म में नज़ीर अकबर आबादी ने बताया है कि जो लोग नेक काम करते हैं उनके साथ लोग अच्छा सलूक करते हैं, जो बदी से पेश आते हैं उनके साथ भी बुराई होती है। ये दुनिया अजीब बस्ती है, यहाँ जो बोता है वही काटता है। यहाँ किसी के साथ ना इंसाफ़ी नहीं होती, ना देर होती है, ना अंधेर होता है। नज़ीर ने मुख्तलिफ़ मिसालों से ये बताने की कोशिश की है कि ये दुनिया अच्छों के लिए अच्छी और बुरों के साथ बुरी है। इसलिए नज़ीर ने नज़म का उन्वान नेकी और बदी रखा है, यानी दुनिया में नेकी और बदी एक दूसरे के साथ हैं। इस दुनिया में नेकी और बदी एक दूसरे के साथ हैं। जिस तरह दिन रात हैं, इस दुनिया में नेक लोग भी और बद भी, अमीर भी हैं, गरीब भी, शरीफ भी हैं, शरीर भी, जालिम भी हैं, मजलूम भी। जो जैसा करता है उसे हाथों हाथ उसका बदला मिल जाता है। उम्मीद करती हूँ आपको ये लेसन बहुत अच्छे से समझ आया होगा, क्योंकि ये ज़िंदगी से बहुत मुताल्लिक़ है और हमें चाहिए कि हम नेक काम करें और बुरे कामों से बचें। क्योंकि अगर हम कोई गलत काम करते हैं तो हमारे साथ भी एक दिन बुरा ही होना है। इसलिए हमें कोशिश ये करनी चाहिए कि हमें अच्छे काम करने चाहिए। अस्सलामु अलैकुम।